الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. ضیاء درود و سلام رسالہ میرے ہاتھ میں ہے، امیر علیہ سنت نے اسے مرتب فرمایا ہے اور اس میں 40 درود پاک کے فضائل پر مشتمل احادیث مبارکہ ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ مٹاتا ہے اور 10 درجات بلند فرماتا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ جنت میں لے کے جائے گی اے بھائیو نماز، مگر نماز پڑھنے والے، نماز قائم کرنے والے بہت ہی تھوڑے۔ اللہ پاک نے نماز میں دنیا و آخرت کی برکتیں ہمارے لیے رکھی، مگر مسلمانوں کی غالب اکثریت نماز ادا کرنے میں غافل ہے۔ جب یہ پریشانیاں، دشواریاں، تنگ دستیاں، ناچاکیاں، بے اولادیاں، اولاد کی نافرمانیاں، نہ جانے کیا کیا پریشانیاں ہم پر غالب ہیں، ہم پر حاوی ہیں، ہم مصیبتوں میں مبتلا ہیں، ڈپریشن، پھر ہارٹ اٹیک ہو رہے ہیں، پھر کینسر عام ہو گیا، چھوٹے چھوٹے بچوں کو شوگر ہو رہی ہے، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ تو یہ ہمارے برے اعمال کا شاید نتیجہ ہے اور نماز میں غفلت کرنے کا نتیجہ ہے جس کی یہ سزا مل رہی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا خطا ہو گئی ہے جس کی سزا مل رہی ہے۔ اللہ کے بندے، یوں نہیں کہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے، بہت ساری خطائیں تو وہ معاف فرما دیتا ہے۔ اگر اللہ پاک ہماری خطاؤں پر ہماری گرفت فرماتا تو ہم میں سے کون بچتا؟ نماز ایک نہیں پڑھتے، جماعت نکل رہی ہے، نماز کی شرائط تک کا پتہ نہیں ہے، نماز کے واجبات کی معلومات نہیں ہے، اور بڑے اس سے کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کیا خطا ہو گئی ہے جس کی ہمیں سزا مل رہی ہے۔ تو اللہ کے بندے، نماز نہ پڑھنا کیا تیری نظر میں کوئی خطا ہی نہیں ہے؟ اتنی بڑی خطا ہے کہ واضح طور پر کلیئرلی رب تبارک و تعالی نے نماز کا ذکر قرآن پاک میں 99 ٹائمز فرمایا، 99 دفعہ، اور اشارتاً تو نہ جانے کتنے دفعہ ارشاد ہوا، اور پھر بھی بندہ نماز نہ پڑھے اور یہ کہے کہ پتہ نہیں کیا خطا ہو گئی جس کی سزا مل رہی۔ تو بھائی یہی خطا ہے نا کہ نماز نہیں پڑھتے ہم، یا صحیح سے نہیں پڑھتے، یا جماعت سے نہیں پڑھتے۔ اللہ پاک ہمیں پکا نمازی بنا دے، آمین۔ تو آج انشاءاللہ عزوجل نماز میں سستی منافقوں کی علامت ہے، آج کا موضوع یہ ہے، اور قرآن میں نماز کے تعلق سے جو ارشادات ہوئے اس میں سے ایک آیت انشاءاللہ عزوجل آج آپ کو پیش کی جائے گی۔ اسی طرح حدیث پاک
میں جو نماز کے تعلق سے ارشاد ہوا اس تعلق سے بھی مدنی پھول پیش کیے جائیں گے. پھر انشاءاللہ عز و جل نماز کی بشارات, نماز پڑھنے والے کے لیے کیا خوشخبریاں ہیں یہ بھی عرض کیا جائے گا, اور نماز کے میڈیکلی کیا کیا فائدے ہوتے ہیں, اور آج نماز میں قرات کرنے کے طبی فوائد, میڈیکلی بینیفٹس کیا ہوتے ہیں, انشاءاللہ عز و جل یہ عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ پاک ہمیں دل جمعی اور توجہ نصیب فرمائے. پارہ پانچ سورہ نساء کی آیت نمبر 142 ارشاد ہوتا ہے, ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله شک منافق لوگ اپنے گمان میں اللہ کو فریب دینا چاہتے ہیں اور وہی انہیں غافل کر کے مارے گا. اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے سست ہو کر لوگوں کے سامنے ریاکاری کرتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ کو بہت تھوڑا یاد کرتے ہیں. تو منافقین اپنے گمان میں اللہ کو فریب دینا چاہتے ہیں اور اللہ پاک اس سے منزہ ہے, کوئی اس کو فریب نہیں دے سکتا, کوئی اس کو دھوکہ نہیں دے سکتا. اور منافقوں کی علامت بیان ہوئی کہ وہ تین باتیں, سستی سے نماز پڑھنا, نمبر دو لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھنا, نمبر تین اللہ کا ذکر بہت کم کرنا. یہ منافقوں کی علامتیں بیان ہوئی. منافق کون ہے؟ جو ظاہراً مسلمان ہے باطناً کافر ہے, اعتقادی بھی ہوتا ہے عملی بھی ہوتا ہے, ہم کسی کو منافق قرار نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے, ہاں ہمیں ڈرنا چاہیے کہ ہمارے اندر کوئی منافق والی علامت تو نہیں ہے. جیسے بعض سست جو ہیں تراوی پڑھتے ہیں, ماہ رمضان کی برکتیں ہیں, تراوی کے اندر بیٹھے رہتے ہیں اور جب امام نے رکوع کے لیے تکبیر کہی تو جلدی سے آ کر تکبیر تحریمہ کہہ کر رکوع میں چلے جاتے ہیں. اللہ کے بندے, سال میں ایک مرتبہ رمضان ملتا ہے, اس میں تراوی پڑھنا سنت مؤکدہ ہے, ہر سجدے پر 1500 نیکیاں ملنی ہیں, ہم کیوں غفلت کریں؟ نفل کا ثواب فرض کے برابر ہوتا ہے رمضان میں. رمضان کی راتوں میں عبادت تو افضل کام ہے, اور رمضان کی راتوں میں تو رب کی رحمت صدائیں لگاتی ہے. ہے کوئی سائل جس کا سوال پورا کیا جائے, ہے کوئی مانگنے والا اس کو عطا کیا جائے, ہے کوئی یوں صدائیں لگتی ہیں رمضان کی ہر رات میں. پچھلی رات رحمت رب دی, کرے بلند آواز بخشش منگ والے آقا کھلا ہے دروازہ, بخشش منگ دروازہ.
صدائیں لگا رہی ہے اور ہم غافل پڑے ہوئے ہیں، رب کی رحمت صدائیں لگا رہی ہے کوئی مغفرت کا طلبگار، اور ہم بڑی سستی کے ساتھ جی ہارے کے ساتھ تراوی پڑھیں، اچھی بات تو نہیں ہے نا. خوش دلی کے ساتھ پڑھنی چاہیے، رب کی رحمت کی امید پر پڑھنی چاہیے. تو منافقوں کی علامت بیان ہوئی کہ وہ مومنوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، کامل الایمان بندوں کے ساتھ نماز کے لیے کھڑے تو ہو جاتے ہیں مگر مرے دل سے، دل سے نہیں مرے دل سے، اور سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ایمان ان کے دلوں میں نہیں ہے، جبھی تو عبادت کا لطف نہیں ہے، جبھی تو عبادت کا سرور نہیں ہے. نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ لوگوں کو دکھانے کے لیے. تو نماز میں سستی کرنا کس کا کام ہے کہیے؟ منافق کا. مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کی ناظرات، یہ منافقوں کا کام ہے کہ وہ نماز میں سستی کرتے ہیں، مرے دل سے پڑھتے ہیں. ہم مسلمان ہیں، ہم دل سے نماز پڑھیں. منافقوں کی اور علامتیں کیا ہیں؟ نماز نہ پڑھنا یہ بھی منافقت کی علامت ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھنا، اکیلے ہو تو نماز نہ پڑھنا، یہ بھی منافقوں کی علامت ہے. لوگوں کے سامنے بڑے خوشی خضوع سے، توجہ سے نماز پڑھنا اور اکیلا پڑھے تو جلدی جلدی. نماز میں ادھر ادھر خیال لے جانا، یہ بھی منافقوں کی علامت ہے اور سستی کی علامت ہے. دل جمعی کے لیے کوشش نہ کرنا، یہ سب سستیوں کی علامت ہے. اللہ ہمیں سستی سے بچائے. تو سستی کی کیا صورت ہے جو منافقوں کو شایع ہے؟ بندہ مومن کو زیب نہیں دیتا کہ وہ نماز جیسی عبادت میں سستی کرے. تو نماز میں سستی کیا ہے جو کہ منافقوں کی علامت ہے؟ جو بغیر کسی شرعی عذر کے مسجد میں نماز کے لیے نہیں آتا. اسلامی بہنیں گھر میں نماز پڑھتی ہیں، ان کے لیے جمعہ بھی نہیں ہے، مگر وہ مرد ہے، مگر پھر بھی مسجد میں نہیں آتا بغیر کوئی عذر کے، بغیر عذر کے جماعت ترک کرتا ہے، یہ بھی سست ہے. جو اکیلے نماز پڑھتا ہے یہ بھی سست ہے. جو ننگے سر نماز پڑھ رہا ہے یہ بھی سستی کر رہا ہے. نماز درست ادا نہیں کر رہا یہ بھی سستی ہے. تو ان امور سے، ان کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے، کیونکہ یہ تو منافقوں کی علامت ہے. وہ ذوق شوق سے نہیں پڑھتے، لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے تاکہ لوگ انہیں مسلمان سمجھیں، کافر نہ سمجھیں. ہم تو ہیں مسلمان الحمدللہ، زبان سے بھی ہیں دل سے بھی ہیں. اللہ ہمیں مسلمان رکھے اور حالت ایمان میں ہی ہم دنیا سے جائیں. منافقوں میں کیا عیب ہے؟ اللہ کا ذکر کم کرتے ہیں، نماز میں تلاوت کم کرتے ہیں، دعائیں کم کرتے ہیں، تلاوت قرآن کم کرتے ہیں، نماز کے علاوہ اللہ کا ذکر کم کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے. کب پڑھتے ہیں؟ جب پھنس جاتے ہیں کہ سارے نماز پڑھ رہے ہیں، میں نہیں پڑھوں گا تو لوگ کیا کہیں گے. ارے لوگوں کے لیے پڑھے گا کیا بھائی؟ مخلوق کے لیے پڑھے گا، خالق کے لیے پڑھ، جس نے پیدا کیا، جس نے نعمتیں دی، جس کی طرف پلٹ کر جانا ہے، جو جزا اور سزا کا مالک ہے. اسی طرح عشاء پڑھی فجر چھوڑ دی، تین پڑھی تو دو چھوڑ دی، سردی میں پڑھی گرمیوں میں چھوڑ دی، گرمیوں میں پڑھی سردی میں چھوڑ دی. یہ منافقوں کا کام ہے، مسلمانوں کا کام نہیں. مسلمان تو بہت سکون سے نماز پڑھتا ہے، خلوت میں، جلوت میں، اطمینان سے پڑھتا ہے. ہر وقت وہ اللہ پاک کا ذکر کرتا رہتا ہے. تو ہم مسلمان ہیں، ہمیں نمازوں میں غفلت سستی نہیں کرنی چاہیے، ذوق شوق سے پڑھنی چاہیے، مسجد میں نماز پڑھنی چاہیے. بعد میں کیوں پہنچیں؟ وقت پر پہنچیں. حضرت سیدنا سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ، یہ تابعی بزرگ ہیں، ان کے بارے میں میں نے پڑھا کتاب میں، غالباً 20 سال یا 40 سال. فرماتے ہیں کہ
40 سال ایسے گزرے میرے کہ جب مؤذن اذان دیتا میں پہلے سے مسجد میں موجود ہوتا تھا. 40 سال. اور رمضان میں بھی ہماری سنت قبلیہ نکل جائیں, بتائیں بھائی اور سستی کس کو کہتے ہیں. ننگے سر پڑھ رہا ہے آستین اوپر چڑھی میں نماز پڑھ رہا ہے, لاپرواہی کے ساتھ پڑھ رہا ہے, یہ سب سستی والے معاملات ہیں. ریاکاری کے ساتھ پڑھنا, یہ سارے سستی کے معاملات ہیں. اور دکھاوے کو, ریا کو کیا کہا گیا؟ شرک اصغر, چھوٹا شرک. اللہ ہمیں شرک اکبر سے بھی بچائے اور شرک اصغر سے بھی محفوظ فرمائے. اور یاد رکھیے, نماز میں سستی, اللہ اکبر, نماز میں سستی برے خاتمے کا سبب ہو سکتا ہے, ایمان کی بربادی کا سبب ہو سکتا ہے. شرح الصدور میں حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا, اب گپ شپ کرنی ہو تو پتہ نہیں چلتا کتنا ٹائم گزر جاتا ہے. غیبتیں کرنی ہیں, کہانیاں سننی سنانی ہیں, چٹکلے سنانے, کاروباری باتیں کرنی ہیں تو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا. اور اللہ کی یاد کرنی ہے, تسبیح پڑھنی ہے, کلمہ طیبہ پڑھنا ہے, استغفار پڑھنا ہے, حضور پر درود پڑھنا ہے تو ہماری زبان ہی ساتھ نہیں دیتی. کاش ذکر و درود ہر گھڑی ورد زبان رہے, میری فضول گوئی کی عادت نکال دو. تو نماز کیا ہے؟ دین کا ستون. نمازوں میں سستی دنیا اور آخرت کی تباہی کا باعث بن سکتی ہے. نماز سے روزی میں برکت ہوتی ہے, نماز میں سستی رزق میں تنگی کا باعث ہے. جو نماز پڑھے گا اللہ پاک اس کی قبر کو روشن کر دے گا, جو نماز میں سستی کرے گا اس کی قبر میں اندھیرا ہوگا. جو نماز پڑھے گا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی, اور جو نماز میں سستی کرے گا وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایزا کا باعث بنے گا. جو نماز کا پابند ہوگا پل صراط سے آسانی سے گزر جائے گا. جو نمازوں میں سستی کرے گا, غفلت کرے گا, پل صراط کو پار کرنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. جو نماز پڑھے گا اللہ پاک اس سے راضی ہوگا. جو نمازوں میں سستی کرے گا اللہ پاک اس سے ناراض ہوگا. نمازی کو قیامت کے دن بے شمار انعامات ملیں گے اور بے نمازی کو سخت عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. تو مدنی چینل کے ناظرین, مدنی چینل کی ناظرات, اور فیضان مدینہ فیصل آباد سردار آباد کے معتکفین حاضرین, عہد کریں کہ اب نماز میں سستی نہیں کریں گے, چستی کریں گے, اور انشاءاللہ اب ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. سبحان اللہ. ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, منافقین پر سب نمازوں سے بھاری فجر اور عشاء کی نماز. اگر جان لیتے ان دونوں نمازوں میں کیا ہے تو ضرور حاضر ہوتے, اگرچہ گھسٹتے ہوئے آتے. اور بے شک میں نے ارادہ کیا کہ میں نماز قائم کرنے کا حکم دوں اور کسی شخص کو نماز پڑھانے کے لیے مقرر کروں, پھر کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہوں جو لکڑیاں اٹھائے ہوئے ہوں, پھر ان لوگوں کی طرف جاؤں جو نماز میں حاضر نہیں ہوتے اور ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. بخاری شریف کی حدیث پاک کے حدیث نمبر 657. تو اللہ کرے ہمیں نماز پڑھنا نصیب ہو جائے. نمازی کتنا خوش نصیب ہے کہ جو نماز کا پابند ہے, اللہ تعالیٰ اسے پانچ چیزیں عطا فرماتا ہے, اس کی تنگ دستی دور ہو جاتی ہے, نمازی سے عذاب قبر دور ہو جاتا ہے, نمازی کو قیامت کے روز نام اعمال رائٹ ہینڈ میں, دائیں ہاتھ میں, سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا. نمازی پل صراط سے بجلی کی تیزی کی طرح گزر جائے گا, اور نمازی جنت میں بے حساب داخل کر دیا جائے گا.
ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، پڑھتے رہو نماز تو چہرے پہ نور ہے، پڑھتے نہیں نماز تو اپنا قصور ہے، آؤ تمہیں سناؤں فضیلت نماز کی، سب سے بلند پایا عبادت نماز کی، حاصل کرو خدا را سعادت نماز کی، کرتے رہو ہمیشہ حفاظت نماز کی، چہرے پہ ہو جمال ہمیشہ نماز کا، رکھا کرو خیال ہمیشہ نماز کا، پیارے نبی کے آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، قرب خدا کا زینہ یہ بے شک نماز ہے، پابندی نماز ہے ایمان کی دلیل، روزے جزا یہی ہے مسلمان کی دلیل، جو شخص بھی نماز کا پابند ہے جناب، جنت میں وہ تو جائے گا بے شک بلا حساب، جنت میں وہ تو جائے گا بے شک بلا حساب، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. نماز کا پہلا فرض کیا ہے؟ طہارت. دوسرا کیا ہے؟ ستر عورت. تیسرا کیا ہے؟ تیسرا کیا؟ استقبال قبلہ. نماز کی پہلی شرط طہارت، نماز کی دوسری شرط کیا؟ ستر عورت، اور تیسری شرط کیا ہے؟ استقبال قبلہ. پھر وقت، نیت، تکبیر تحریمہ. اور نماز کا پہلا فرض تکبیر تحریمہ، پھر قیام، پھر قرات. قرات کے بھی میڈیکلی فوائد ہیں. ہم جو نماز میں قرات کرتے ہیں اس کا ہمیں طبی لحاظ سے میڈیکلی فائدہ ہوتا ہے. کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سنیں، ایمان تازہ کریں، اللہ ہمیں پابندی نماز کی توفیق عطا فرمائے. نماز میں جب ہم تلاوت کرتے ہیں اور سانس روک کر آیات کی ادائیگی سے جب ہم پڑھتے ہیں تو تنفس یعنی سانس لینے کے عمل میں بہتری پیدا ہو جاتی ہے، سبحان اللہ. پھیپھڑوں میں ہوا روکنے سے سوراخ اور پھیپھڑوں کی نالیاں صاف ہو جاتی ہیں. ہم سانس روک کر وہ پوری آیت پڑھنا چاہتے ہیں تو اس میں جب سانس لمبا لیتے ہیں اس کا بھی ہمیں فائدہ ہوتا ہے. جو نماز پڑھتا ہے اور اس میں قرات کرتا ہے تو سبحان اللہ دماغ جیسے امراض سے بچتا ہے، تپے دق ایک مرض ہے اس سے بچتا ہے، پھیپھڑوں کے کینسر سے بھی یہ عمل نجات دلاتا ہے. ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے. اللہ پاک ہمیں پکا نمازی بنائے. آئیے دعا کریں
اللهم اجعلنا قائمين صلاة تكون سببا لرضوان الرحمن والغفران ودخول الجنان وإنقاذ من النيران. اے اللہ ہمیں نماز قائم کرنے والا بنا، ایسی نماز جو اللہ الرحمن کی رضا اور بخشش کا ذریعہ بنے، جنتوں میں داخلے کا باعث ہو، آگ سے بچانے والی ہو. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جنت میں لے کے جائے گی اے بھائی.